تگینی یہاں اس چینی بارڈر ہے مگر تائی تو تائی پیسے تو ہو ہم آئے اوپر بال گینی مجھے کان کان یہ کس دوچھو بھو خیری آئے بھی اثر لے آجا خیری تو وہ شمشہ تاپ کران بردہ ہے یہ اسی میں نہیں ہونا بات کیا گیا یہ بلو بات کیا عمران خان